خان دستی جلالپور خاکی دا یاسین پٹھا اقبال کباڑی والا تک سجیندا پے بہت بڑا ٹاکرا احمد پہلوان کھڑوالا بابو کابلا گنگا پہلوان لاہوری عوام اس مقابلے کو دیکھنے کے لیے سہم چکی ہے اور یہ بہت بڑا زبردست ٹاکرا ہے عمران خان دستی دی جڑی محنت ہے اودا الا گلا پے گئے عمران خان دستی دی جڑی پہلے تاڑی سنو وا کشتی دی تاڑی من ستاڑی سنو توجہ ہائے ہائے شہزاد پہلوان پچا شاباش جیون میرے شیر احمد پہلوان کھڑوالا شاباش کی آواز اور پورے پنڈال میں ہلچل اور یہ آپ کے سامنے بڑا ٹاکرا احمد پہلوان کھڑوالا بمقابلہ سجاول پہلوان المعروف گنگا پہلوان شیخ سمد صاحب لاہوری سوال کا معافی ہے جی شیخ سمد صاحب کو شاباش جی کھڑوالا جی اللہ زندگی رکھے سارے قابل دلیری سے داؤ پکڑنے کی کوشش احمد پہلوان کھڑوالا اور سامنا کرتے ہوئے سجاول پہلوان گونگا اللہ انہیں دی زندگی رکھے اللہ انہیں گونگا دے دے شابہ احمد پہلوان کھڑوالا شابہ گونگا پہلوان لاہوری شابہ مقصود پہلوان جھلا شابہ حیدر علی پہلوان روست میں جان پور کشتی مقام میرے شیر اللہ زندگی رکھے جمیر خان دستی دی شاباش احمد کھڑوالا شاباش اللہ زندگی رکھے توجہ میں صدقے تھیوا عمران پکھیارے تو جیوے سردار فاروق کیا بات ہے کیا بات ہے ایک تاڑی کے کیا بات ہے زبردست آئے ہائے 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 کیا بات ہے بہت زبردست سردار وارث گلوچ سیلا جھنگ اصل کو ویلکم آدھے سی کمال مہربانی اللہ تاری زندگی رکھے ٹرتے ٹھیک ٹرتے ٹھیک اگو نہ کھڑا ٹرتے ٹھیک ٹرتے ٹھیک شاباش جیوے کھڑوالا جیوے جیوے کھڑوالا جیوے یار کیا زبردست داؤ ہے اور اللہ زندگی رکھی بچاؤ کا بھی کیا بات ہے یار دیکھے آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا آئے ہائے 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 بہت ہی انوکھا داؤ آئے ہائے اور یہ ٹانگ پکڑی ہوئی ہے گنگا پہلوان اور دفاع کرتے ہوئے احمد پہلوان کھڑوالا جی
رانا محمد افضال سردار فاروق خان کوکنال ہائے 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 کیا انوکھے دعوے ہیں یار کیا بات ہے یار کمال ہو گئی احمد پہلوان کھڑوالا کیا بات ہے زبردست دفاع کرتے ہوئے محمد انعام پہلوان بھٹ دوست میں سابقا پاکستان اساں نے کو ویلکم ا دیا سی اللہ انہاں دی زندگی رکھے ماشاءاللہ او دے نال امجد پہلوان چھڈو فخر پاکستان ستارہ پاکستان او وی پہلے تشریف پھیر گیا دا پے اللہ زندگی رکھے سلا خوشیاں دے وچ سام مشتاق خان مسعود جھلے والی کشتی مکوالو عمران دستیا دا پے میں کشتی ڈھا دوا جن سا ماشاءاللہ انعام پہلوان بٹ روست میں صاحب کا پاکستان امجد پہلوان چھڈو پیڑے چاہے پہن اللہ زندگی رکھے حاجی پپو پہلوان رہی دی کمال مہربانی ہے ہماری شاباش اے نہیں اے نہیں اے پہلے دن اے پہلے دن اے بابا اے پہلے آئے آن دولی چپ شاباش شاباش کھڑوالا شاباش شاباش کھڑوالا شاباش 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 شیر کے بچے شاباش ماشاءاللہ اوے مارکا ادھر انعام پات کو دین دے جھڑو کو منڈے اوے مارکا انعام پات دین دے جھڑو کو منڈے جیوے احمد کھڑوالا جیوے جیوے گنگا جیوے جیوے چھلا جیوے شاباش جیوے میرا شیر گنگا پہلوان اللہ زندگی رکھے ببر شیرانے ماشاءاللہ اللہ زندگی رکھے مقصود پہلوان چھلا حیدر علی پہلوان جو میرا شیر جلہ مظفر کا جو اس کے بعد 15 دسمبر کو بڑی کشتی ہے نا انعام پہلوان بٹ با مقابلہ امجد پہلوان جھیڈو تو وہ کراؤڈ کے باہر سے میں ان کو دیکھ رہا ہوں اکٹھے آ رہے ہیں کیا بات ہے یار اور یہ میں آپ کو دکھانے کی کوشش کروں گا یہ آئیں گے یہ کراؤڈ کے باہر سے وہ بھی ہمارے پاکستان کے ہاں جی ہائے ہائے ہے یہ دیکھیں آپ کوشش کریں دیکھنے کی یہ دیکھیں باہر سے شاباش شیر کے بچے ماشاءاللہ آیا انعام پہلوان پٹ روس میں سب کا پاکستان گھوڑوں پہ آ رہے ہیں جیوے امجد پہلوان چھیڈو کیا بات فخر پاکستان یہ پاکستان کے بڑے پہلوان ہیں کتنے اچھے لگ رہے ہیں ماشاءاللہ سے اللہ زندگی رکھے اور ایک اور بات بہت بڑا ٹاکرا ہے جنگل ہے مقابلہ ہے مگر یہ بڑے پہلوان ہیں دیکھیں ایک ساتھ اکٹھے آ رہے ہیں اور بہت زبردست والہانہ استقبال کیا جا رہا ہے ہم اس لیے دکھا نہیں پا رہے کیونکہ یہ کشتی کا فیصلہ بھی ہونے والا ہے یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں
جسے کہتے ہیں نا ایک ٹکٹ میں دو مزے، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. پاکستان میں انوکھا فال ہے نا، خوشیوں میں استقبال، کیا بات ہے. دو شہروں کو پہلے کھیل کے آ گئے ان شاء اللہ. تو ہماری یہ تھوڑی مجبوری ہے. آئے یار کیسے جاؤ اور کیسا بچاؤ، اوئے ہوئے ہوئے. اسی لیے سامعین ہم جا نہیں سکے، ورنہ یہ سامنے پاکستان کے بڑے پہلوان ہیں. ہزاروں میں ایک بھائی کا کامنٹ آ جاتا ہے کہ یار آپ اس کی پوری کیوں نہیں دکھاتے، تو ایسے بھی لمحات آ جاتے ہیں. پلیز پلیز آپ جو ہے نا ہماری کوشش کو رہ گام مت کیا کرو. یہ کچھ کی برابر ہوئی ہے.